أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے بچوں السلام علیکم میں ہوں آپ کی ٹیچر محترمہ رفیقہ جی سیونت اردو آج ہم نے پڑھنا ہے لفظ ضد شری رام چندر جی صاحب کے گڈ لفظ چھ نیک آز ضد بد بہادر کمزور سچائی جھوٹ محبت نفرت جنگ امن شکست فتح بوڑھا جوان چھوٹا بڑا زمین آسمان صحت مند بیمار اوپر نیچے نزدیک دور امیر غریب خدا حافظ